बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, मिशन कामयाब हो गया है और एक बार फिर एक सरेंडर की बड़ी खबरें हैं और फिर हमारे हुक्मरान जो हैं वो किस तरह से यहाँ पे पाकिस्तानियों की तर्जुमानी करने की बजाय वो जो दूर बैठे हुए लोग हैं जो पाकिस्तान के आज न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर बातें कर रहे थे, उन्होंने उनकी तर्जुमानी शुरू कर दी है और उनके बारे में बता रहे हैं कि ये बयान क्यों दिया गया है। नहीं, पाकिस्तानी ऐसे ना समझें, पाकिस्तानी ऐसे ना समझें। उसकी वजह यह है कि ज़रदार ख़ानदान जो हैं उनके बच्चों की इंटर्नशिप बहुत ज़रूरी है। और फिर अंदाज़ा ये करें कि हुक्मरान जमात जहां पे रद्देमल देना है उनकी बजाय इमरान खान के खिलाफ रद्देमल दे रहे हैं। इससे भी आपको आगाह करूंगा। और आप जानते हैं कि कल मुल्क के अंदर एक बड़ा इलेक्शन होने जा रहा है, लेकिन इलेक्शन से चंद घंटे पहले बड़ी धांधली पकड़ी गई है और वो धांधली किस तरह से सारे मिलकर कर रहे हैं और क्या सूरत हाल है, इसके ऊपर बड़ी डिटेल के साथ बात करेंगे। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इस मोमेंट तक पाकिस्तान के वजीर आजम ऑफिस से कोई इस किस्म का बयान जारी नहीं हुआ जिसमें यह कहा जा सके कि जनाब देखें, अमेरिका ने जो पैगाम दिया है वो बहुत ही गलत है और इस हवाले से वो मजम्मत करते हैं। मैं आपको सिर्फ बता देता हूं कि जो उनके वजीर आजम हैं, वजीर आजम को वो जाग भी गए हैं, वो इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस से भी खिताब कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद उन्हें वहाँ पे मौका नहीं मिला। अब मैं आपको नवाज शरीफ के मुतालिक बताना चाहता हूँ कि नवाज शरीफ ने स्टेटमेंट जारी की है, लेकिन उस स्टेटमेंट के अंदर कहीं पे भी उन्होंने ये नहीं कहा कि वो इस बारे में जनाब अली उसकी कोई मजम्मत करते हैं या कोई ऐसी बात करते हैं। पाकिस्तान इज़ अ रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट that is perfectly capable of safeguarding its national interest whilst respecting international law and practices. Our nuclear program is no way a threat to any country like all independent states. Pakistan deserves the right to protect its autonomy, sovereign statehood and territorial integrity. ये बयान क्या दे रहे हैं आप? बाइडन का तस्करा कहां पे है? बाइडन को मुंह तोड़ जवाब अगर किसी ने दिया तो इमरान खान ने दिया है। दो सवाल नाम लेके डरे नहीं है। ये पूछा कि भाई आप दुनिया में जंगें शुरू करते हैं, हम तो जंगें शुरू नहीं करते, और आप किस इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर ये कंक्लूड पाकिस्तान के बारे में कर रहे हैं। लेकिन कोई घबराने वाली बात नहीं है, शहबाज शरीफ का हुआ नहीं। और फिर दूसरी जानिब मरियम बीबी हैं, मरियम बीबी ने इस सारे मामले के ऊपर कहीं पे कोई रद्देमल नहीं दिया। और अगर इमरान खान ने रद्देमल दिया है तो वो इमरान खान वाले रद्देमल के ऊपर रद्देमल दे रही हैं और गुस्से हो रही हैं कि आपने अमेरिका के खिलाफ बयान क्यों दिया है। इमरान खान ने आज जो लिखा था कि जनाब जो पाकिस्तान वाले मामले के ऊपर, उसके ऊपर कह रहे हैं डू यू हैव अ स्पेक ऑफ शेम इंस्टेड ऑफ पुटिंग योर petty politics aside and responding like a Pakistani should and must respond, you come out blatantly attack your own country. God never seen a person as small minded. अब मुझे ये बताइए कि आप अमेरिका के खिलाफ रद्देमल देना है या इमरान खान के खिलाफ रद्देमल देना है? जाहिर बात है आप अमेरिका के खिलाफ तो जुर्रत भी नहीं कर सकते। फिर इनकी वो हिना परवेज भट्ट साहिबा ने आज एक ट्वीट किया और उस ट्वीट को फौरी तौर पे डिलीट करवा दिया गया। वो डिलीट किसने करवाया है, या अगर उन्होंने खुद से डिलीट किया तो क्यों किया है, या वो ट्वीट किया था तो वो ट्वीट क्यों किया था, इन सवालों के जवाब किसी के पास नहीं है। अब मैं आपको बता देता हूं कि जो साहब जिनकी जिम्मेदारी है वजीर खारजा, मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि वर्चुअल इजलास एक हुआ। उस वर्चुअल इजलास के अंदर वजीर खारजा मौजूद थे जनाब, और वजीर ममलिकत हिना रब्बानी खर मौजूद थी। तो अब बताया गया है कि जो बाइडन का जो एटमी प्रोग्राम उन्होंने जो गुफ्तगू की है उस हवाले से ये फरमाया कि अमरीकी सफ़ीर को तलब किया गया है और डिमार्श करने का मुतालबा किया गया है और फैसला किया गया है। शायद अगर इमरान खान रद्देमल ना देते, शायद इस मामले को इस तरह तहरीक इंसाफ आज सोशल मीडिया के ऊपर ना उठाती कि देखें यही वो चाहते थे, आप उनके खिलाफ आवाज़ बुलंद ना करें। आज आप पाकिस्तान के बिलावल क्या फरमा रहे हैं, उनका जी ये उन्होंने किसी कौम से खिताब के अंदर बातचीत नहीं की, ना ही उन्होंने कोई स्टेटमेंट दिया है, ना इंटरव्यू दिया है, बल्कि एक फंड रेजिंग में सिर्फ एक जुमला ही तो कहा है, हमें इसके मुख्तलिफ मानी नहीं लेने चाहिए। उन्होंने अनऑफिशियल प्रोग्राम के अंदर गैर रस्मी बातचीत की है और साथ ही ये फरमाया है कि देखें हमें जो पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात हैं इस बयान से उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और फिर उन्होंने कहा जी गलत फहमी में दिया गया बयान है। पूछना यह चाहिए कि बिलावल जरदारी ने पाकिस्तान का केस पुट करना है,
پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا ہے یا یہاں پہ ہمیں یہ بتانا ہے کہ امریکی کیا سمجھ رہے تھے, امریکوں کا کیا خیال ہے, یا ہمیں کیا سمجھنا چاہیے. تو یہاں تک ان کا مشن کامیاب ہو گیا ہے اور یہ سرنڈر کرتے ہوئے سارے طاقتور لیٹے ہوئے نظر آتے ہیں کہ چلیں امریکہ نے کہہ دیا تو بس اس کو جانے دیں. وہ ایک آدمی ہے جو اس پہ آواز اٹھا رہا ہے, اس کی پارٹی اٹھا رہی ہے, تھوڑے عرصے بعد وہ بھی خاموش ہو جائیں گے, لیکن ایسے بات بنے گی نہیں. میں اس کی ایک وجہ بتا دیتا ہوں. زرداری بلاول کی مجبوری کیا ہے؟ بلاول کی انٹرنشپ تو شاندار چل رہی ہے, ہمیں بتایا گیا تھا کہ جناب بڑے شاندار ان کے ٹورز ہو رہے ہیں اور دنیا ان کو اب انگیج کر رہی ہے. میں آپ کو زرداری صاحب کا ایک کلپ سنانا چاہتا ہوں جو بلاول کے والد ہیں, انہوں نے کیا کہا تھا, ان کی مجبوری کیا ہے, وہ جو بائیڈن کے بارے میں کیا کہتے تھے, ذرا سنیے. I know Biden. Biden is a friend of mine. I know Biden. Biden is a friend of mine. زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئی نو بائیڈن, بائیڈن از اے فرینڈ آف مائن, یعنی میں بائیڈن کو جانتا ہوں, بائیڈن میرے دوست ہیں. تو بلاول کے والد گرامی جب کہہ رہے ہیں کہ جو بائیڈن میرے دوست ہیں, تو بلاول اپنے والد کے دوست کے خلاف بیان بازی کریں گے؟ ٹھیک ہے جناب, یہی وہ مسئلہ ہے. اسی بات کے اوپر رونا قوم رو رہی تھی کہ ان کے جو مفادات ہیں یہ حکمرانی پاکستان کے اوپر کرتے ہیں لیکن کہیں اور دیکھتے ہیں. اور پھر بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پاکستان کی حالت ہے یہ ایک خاص پلان کے تحت آگے بڑھائی جا رہی ہے اور نشانہ پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام ہے. شیخ رشید نے بھی آج یہی ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا جی امریکہ کا اصل نشانہ ہمارا نیوکلیئر پروگرام ہے, ہماری معاشی, سیاسی, اقتصادی تباہی اس کی ابتدا ہے. کرپٹ سیاستدانوں کو مسلط کرنا پہلا قدم ہے, ملک میں عدم اعتماد, خانہ جنگی اور تفرقہ بازی کرانا دوسرا قدم ہے. جمہوریت رہے نہ رہے ان کے ایجنٹ مسلط رہنے چاہیے, قوم فیصلہ کرے غیرت سے رہنا ہے یا غلام بن کے رہنا. آج آپ نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ مریم نواز کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے امریکہ کے بارے میں کیا بات کی گئی ہے. آج آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ شہباز شریف کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے کیا بات کی گئی ہے. آپ کو ان سارے سوالوں کا جواب مل جائے گا. اور وہ کیا اس بات کے اوپر گھوم رہے ہیں, وہ مریم اورنگزیب باقی چیزوں کے اوپر تو خاموش ہیں, ان کا ذرا بیان ملاحظہ کریں. مریم اورنگزیب وزیر اطلاعات کا بیان, وزیر اعظم شہباز شریف کا عوام کو بڑا ریلیف, بجلی کے ریٹ میں 4.25 روپے کمی, اکتوبر کے مہینے میں بجلی کی قیمت میں کمی کی گئی, یہ کمی فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی ہے. یعنی یہ عوام کو بے وقوف سمجھتے ہیں. جب بجلی بڑھتی ہے تو تب جناب علی کیا ہوتا ہے, تب اس کا ذمہ دار ہوتا ہے نیپرا, اور جب کم ہونی ہوتی ہے تو یہ کون کرتا ہے, شہباز شریف. یہ کام نہیں چلے گا, آپ کی مرضی ہے, آپ اس کے اوپر کریں. اور یہ عوام کے ساتھ کتنے ہیں, ان کا دھیان کہاں پہ ہے, وہ اعظم سواتی جیسے لوگوں کو قابو کر لینا, اعتزاز احسن جیسے لوگوں کے. اب اعظم سواتی کا ایک روزہ ریمانڈ دے دیا گیا, چلیے ٹھیک ہے, آپ کی تسلی ہو گئی. انہوں نے عدالت کے اندر یہ مانا کہ یہ ٹویٹس میرے ہیں, انہوں نے اس سے اختلاف نہیں کیا. ادھر جو اعتزاز احسن ہیں ان کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی ان کے گھر کا کل گھیراؤ کرنے کا اعلان کیا ہے, اور بتایا گیا ہے جی کل وہ عمران خان کے ایجنڈے کے اوپر چل رہے ہیں, تو کل زمان پارک میں پاکستان پیپلز پارٹی اپنے سینئر رہنما کے گھر کا گھیراؤ کرے گی. اور مریم نواز کے جو شوہر نامدار ہیں کیپٹن صفدر, انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے اور کہا ہے کہ اعتزاز احسن کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز کیا جائے, کیونکہ مجھے عدالت نے بری کیا. اعتزاز احسن نے اس متعلق عدالت پر الزام لگایا جو نہ صرف عدالت کو متنازع بنانے کی کوشش ہے بلکہ میرے بنیادی حقوق بھی متاثر ہوئے ہیں, توہین عدالت کی کارروائی کی جائے. آپ نے اس کے اوپر گھبرانا نہیں ہے, اور عوام کو یہ اسی طرح سے رکھیں گے. آپ کو کہیں گے کہ عمران خان سیلاب کے اندر جلسے کر رہا ہے, خیبر پختونخوا کے ارکان اسمبلی کی تنخواہیں کٹیں. آج تمام 51 ارکان نے یہ درخواست دی ہے کہ سیلاب زدگان کے لیے ہماری تنخواہیں نہ کاٹی جائیں. لیکن عوام میں کیا ہے, ہمیں سیلاب والوں کا بڑا, ہمیں پاکستان کی عوام کا بڑا. لیکن اصل حقیقت یہ ہے. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ انہوں نے عوام کے کس طرح سے, کل ایک تو الیکشن ہے, 2 سیٹیں بڑی کرٹیکل ہیں, ایک ملتان والی سیٹ شہر بانو والی اور ایک چارسدہ والی سیٹ. یہاں پہ تحریک انصاف کو مشکل ہوگا, اور پاکستان تحریک انصاف نے اگر یہاں نہ ہوا تو گڑبڑ ہو سکتی ہے, لیکن اگر تھوڑی ہمت دکھائی تو کام بن سکتا ہے. ذرا میں آپ کو پشاور والی سیٹ دکھانا چاہتا ہوں جہاں پہ غلام احمد بلور صاحب جو ہیں وہ امیدوار ہیں. ذرا آپ دیکھیے گا, یہ بیلٹ پیپر ہے اور یہ نیچے میں آپ کو ذرا زوم کر کے دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ جناب علی 2 اس وقت جو یہاں پہ ہیں, ایک عمران احمد خان نیازی کا ہے, بلہ ہے, اور عمران خان بھی بالکل اسی طرح کا آپ کو نظر آ رہا ہوگا.
تو اس طرح کے بیلٹ پیپر کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو کنفیوز کیا جائے. یعنی جو عمران خان اور عمران احمد خان نیازی، اور وہ نشان بھی بلے سے ملتا جلتا اور بالکل اس کے نیچے لگایا گیا. یہ وہ ٹیکٹکس ہیں جس کے ذریعے عمران خان کو ہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ادھر الیکشن کمیشن نے پنجاب کے اندر 184 جو پولنگ سٹیشنز ہیں ان کو انتہائی حساس قرار دے دیا ہوا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ وفاقی حکومت تو پہلے ہی کہہ رہی ہے جی بڑے حملوں کا خدشہ ہے، اور پھر اس قسم کے ٹیکٹکس کرنا، یہ ایک پری پول ریگنگ جس کو آپ کہتے ہیں، کہ آپ ایک عام آدمی کے انٹلیکٹ کے ساتھ کھیلنے کی دھوکہ دہی سے اگر آپ چاہتے ہیں جیتنا، تو میرا خیال ہے کل اس وقت تک نتائج آپ کے سامنے ہوں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.